رشید دشرت صاحب ابھی اپنے کلام سے نواز رہے تھے، ان کے بعد میں دعوت سخن دینا چاہوں گا ذاکر خان ذاکر صاحب کو کہ آپ تشریف لائیں اشعار کے ساتھ کہ تیرے لب پر پیار کا پیغام ہونا چاہیے، تیرے لب پر پیار کا پیغام ہونا چاہیے، زندگی تیرا محبت نام ہونا چاہیے، اور کہہ سکیں ہم بھی کہ ہم پر بھی جوانی آئی، آدمی کو شہر میں بدنام ہونا چاہیے۔ حضرات نے احسان طور پر مقبول شاعر ڈاکٹر ذاکر خان ذاکر مائی، یہ جملہ بہت اچھا ہے، اسے دہرائیے آپ، نہیں پھر سے دہرائیے، خواتین حضرات میں احسان طور پر مقبول شاعر ڈاکٹر ذاکر خان ذاکر مائی پر ایک مطلب دو تین شعر۔ ایک عشق نا تمام ہے رسوائیاں تمام، ایک عشق نا تمام ہے رسوائیاں تمام، اگنے لگی جسم میں تنہائیاں تمام، ایک عشق نا تمام ہے رسوائیاں تمام، اگنے لگی ہے جسم میں تنہائیاں تمام، اور کیا شہر آرزو تھا بسا اور اجڑ گیا، کیا شہر آرزو تھا بسا جڑ گیا، اب سر کشیدہ پھرتی ہے قروائیاں تمام، اب سر کشیدہ پھرتی ہے قروائیاں تمام، اور سانسوں کے زیر و بم سے، جس طرح سے آپ نے تعارف کروایا شعر بھی سنیے، کہ سانسوں کے زیر و بم سے ہے ساغر میں اضطراب، سانسوں کے زیر و بم سے ہے ساغر میں اضطراب، جاموں صبح سے پرسر رنگڑائیاں تمام، کہ سانسوں کے زیر و بم سے ہے ساغر میں اضطراب، جاموں صبح سے پرسر رنگڑائیاں تمام، پر حرف و صدا کی لے پہ جو اترا تیرا خیال، حرف و صدا کی لے پہ جو اترا تیرا خیال، بجنے لگی ہے غزلوں میں شہنائیاں تمام، بجنے لگی ہے غزلوں میں شہنائیاں تمام، اور ایک مطلب کو شعر کے، حائل دلوں کی راہ میں کچھ تو انا بھی ہے، حائل دلوں کی راہ میں کچھ تو انا بھی ہے، پاگل سمجھ رہا ہے وہی با وفا بھی ہے، کہ حائل دلوں کی راہ میں کچھ تو انا بھی ہے، پاگل سمجھ رہا ہے وہی با وفا بھی ہے، پر ہے آئینے میں عکس میرا ظاہری مگر باطن میں جھانکیے کہ یہ مجھ سے جدا بھی ہے، ہے آئینے میں عکس میرا ظاہری مگر باطن میں جھانکیے کہ یہ مجھ سے جدا بھی ہے، اور پڑھیے مجھے سلیقے سے پھر سوچئے جناب، پڑھیے مجھے سلیقے سے، یہ ناظم کی رنگ یہ شعر، کہ پڑھیے مجھے سلیقے سے پھر سوچئے جناب، کیا درد مستقل ہے مرض لا دوا بھی ہے، کیا درد مستقل ہے مرض لا دوا بھی ہے، پڑھیے مجھے سلیقے سے پھر سوچئے جناب، کیا درد مستقل ہے مرض لا دوا بھی ہے، اور ایک غزل کے کچھ شعر کے، پیٹ کی آگ میں برباد جوانی کر کے، پیٹ کی آگ میں برباد جوانی کر کے، پنچھی لوٹے ہیں بھی نقل مکانی کر کے، کہ پیٹ کی آگ میں، سر آپ کی نظر کے، پیٹ کی آگ میں برباد جوانی کر کے، پنچھی لوٹے ہیں بھی نقل مکانی کر کے، اور خانے دل میں گھڑی بھر کو ٹھہرنا ہے انہیں، خانے دل میں گھڑی بھر کو ٹھہرنا ہے انہیں، پھر گزر جائیں گے ہر یاد پرانی کر کے، کہ پھر گزر جائیں گے ہر یاد پرانی کر کے، اور یہ ہمارا منظرنامہ پورا سماجی منظرنامہ ذہن میں رکھیے، اور شعر سنیے کہ عشق اظہار کا طالب ہے نہ مطلوب نظر، عشق اظہار کا طالب ہے نہ مطلوب نظر، فائدہ کیا ہے میاں شعلہ بیانی کا، عشق اظہار کا طالب ہے نہ مطلوب نظر، فائدہ کیا ہے میاں شعلہ بیانی کر کے، اور چند لمحوں کا میرا اس کا سفر تھا ایسا، چند لمحوں کا میرا اس کا سفر تھا ایسا، رات ہو جیسے کہیں شام سہانی کر کے، اور ایک غزل کے کچھ شعر کے، خواب صحراؤں کی پلکوں پہ سجا لی ہم نے، خواب صحراؤں کی پلکوں پہ سجا لی ہم نے، زندگی جیسی ملی ہنس کے نبھا لی ہم نے،
خاک صحراؤں کی پلکوں پر سجا لی ہم نے زندگی جیسی ملی ہنس کے نبھا لی ہم نے اور ہم سے پوچھا تھا کسی نے کہ محبت کیا ہے ہم سے پوچھا تھا کسی نے کہ محبت کیا ہے بے خودی میں تیری تصویر بنا لی اور آخر میں ایک چھوٹی سی نظم ہمارے پورے حالات گلبرگی کے قتل کے بعد سے آج تک کے جو حالات ہیں نظم ہے چھوٹی سی نظم ہے کہ محاسبہ الجھتا جا رہا ہوں میں بھی اپنے آپ میں شاید الجھتا جا رہا ہوں میں بھی اپنے آپ میں شاید میرے اطراف پھیلے ہیں لہو میں تیرتے منظر الجھتا جا رہا ہوں میں بھی اپنے آپ میں شاید میرے اطراف پھیلے ہیں لہو میں تیرتے منظر تخیل پر کڑے پہرے تکلم پر ہے پابندی نہ کوئی خواب آنکھوں میں نہ ہے تعبیر کی باقی مجھے ثبوت ہے کوئی اور نہ میرا ہوش باقی ہے زبان خاموش شکستہ دل لہو رنگ سانس ہے لیکن قلم حالات پر اظہار کی خواہش میں ڈوبا ہے قلم حالات پر اظہار کی خواہش میں ڈوبا ہے مگر میرے قلم پر ہیں ادب دشمن کی تلواریں میرے فن پر میرے اپنوں کی دزدیدہ نگاہیں کمال رازداری سے میرا محسن یہ کہتا ہے سنو اس بار تم خاموش رہ جاؤ تو بہتر ہے سنو سچائی وقت عصر کی دہلیز کو تھامے صلیب و دار پر چڑھ کر یہی اعلان کرتی ہے ابھی انصاف کے سب راستے مسدود ہیں تم پر قلم کو توڑ کر تم جبہ و دستار ہی لے لو زبان تم بند ہی رکھو یہی فرمان عادل ہے وگرنہ دیکھ لو تم انجام اپنے قبیلے کا کوئی مقتل سے گزرا ہے کوئی مسلوب تنہا ہے درے زندہ تمہارا منتظر ہے سوچ لو تم بھی کھڑا ہوں سر پہ رکھ لو اور لے جاؤ کوئی تنگا مگر نہ سوچ لو حاکم کی نظریں کب بدل جائے میرے محسن کی سازش تھی کہ تھا فرمان عادل کا خدا جانے مگر مجھ کو یہی بس یاد ہے ذاکر میں ایک فنکار ہستی ہوں قلم ہتھیار ہے میرا اٹھاؤں تو بھرے دربار میں سقراط بن جاؤں جھکاؤں تو میں اپنے آپ کی نظروں میں گر جاؤں